محبت کا مطلب کیا ہے؟ پیار عشق محبت تینوں سیم لگتا ہے کہ الگ الگ؟ میں یہ سوال کرتا ہوں اس کا لیول ایک ہی لیول پہ ہے کہ الگ الگ بات کو الجھانے کے لیے یہ سب کے سب سے ڈفرنٹ بتاتے ہیں. ایک اٹریکشن بتاتے ہیں, ایک محبت میں دستانہ بتاتے ہیں, عشق میں ہے جہاں پہ خود کو اس کے لیے نیز تو لاگو کر رہی ہے. ہم نے وہ شاعرانہ زبان استعمال کی ہے, تصور کی زبان استعمال کی ہے, جو کچھ بھی کیا ہے, مگر اگر آپ انہیں الفاظ کی وہ میننگس کو ڈکشنری میں دیکھنا شروع کر دیں جو مطلب عشق کا جو مطلب بتاتے ہیں, عقل پہ پردہ پڑنا ہے. اللہ کا عشق تب ہوتا ہے جب آپ کو محبوب کی خامیاں بھی خوبیاں نظر آئیں, اس کی بدتمیزی ادا نظر آئے, جب عقل پہ پردہ پڑ جائے اسے عشق کہتے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ مجھے تو یہ قبول نہیں کہ میری عقل پہ پردہ پڑے, کیا آپ کو قبول ہے؟ نمبر ایک, یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ عقل پہ پردہ پڑ جاتا ہے اس کو. اللہ تعالیٰ تو قرآن پاک میں غالباً سورہ فرقان آیت نمبر 25 اگر میں غلطی پر نہیں ہوں تو اس میں کہتا ہے کہ اور تو اور اللہ کی آیات پر بھی غور و فکر کرو, آنکھیں بند کر کے ایمان لے کے آؤ. ہم محبوب کی بات پہ آنکھ بند کر کے ایمان لانے کو تیار ہو گئے ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے بارے میں کہہ رہا ہے کہ اللہ کے مومن بندے تو وہ ہیں جو اور تو اور اللہ کی آیات پر بھی آنکھیں بند کر کے ایمان نہیں لاتے. ہماری پریکٹس چینج کر دی گئی ہے, ہماری نیشن کے ساتھ یہ ظلم کیا گیا میڈیا کے ذریعے. جو پہلے کہہ رہا تھا کہ ٹرینر کا کام ہے لوگوں کے ذہن میں بسے بتوں کو توڑنا, یہ بت ان میں سے بھی ایک بت ہے. ان میں سے مجھے کیوں مجھے میرے پیرنٹس سے, میری بیوی سے, میرے بچوں سے, میرے دوست احباب سے, میرے کام سے مجھے محبت ہونی چاہیے, مگر کس حد تک کہ عقل کا پردہ پڑنا چاہیے؟ یہ بڑا امپورٹنٹ چیز ہے کہ عقل کا پردہ پڑنا چاہیے. پھر ہم نے کہا نہیں بھائی عشق عشق حقیقی ہوتا ہے, عشق مجازی ہوتا ہے, پہلے کسی لڑکے کے عشق میں مبتلا ہوا جاتا ہے, پھر کسی لڑکی کے عشق میں مبتلا ہوا جاتا ہے, پھر اللہ ملتا ہے. یہ آج کی اصطلاحیں ہیں, مگر آپ بتائیے کہ ہم نے کسی صحابی تابعی تبع تابعین کوئی ایسا 200 سال تک ایسا قصہ سنا ہوگا؟ یہ سارا ایرانی فلسفہ ہے, اور جب ایرانی فلسفہ ہمارے اندر آیا انہوں نے اپنی شکست کا بدلہ نہیں جانا. دیکھیے ہمیں زندگی گزارنی ہے, ہمیں پیار کرنے والا جیون ساتھی چاہیے. مجھے اس سے پیار کرنا چاہیے, اسے مجھ سے پیار کرنا چاہیے, مجھے اپنے بچوں سے پیار ہونا چاہیے, انہیں مجھ سے پیار ہونا چاہیے, مگر میں بچوں کو مارتا بھی ہوں, انہیں ڈانٹتا بھی ہوں, کیونکہ مجھے ان سے پیار ہے. اللہ کو مجھ سے پیار ہے, اللہ مجھے سزا بھی دیتا ہے, اللہ مجھے آزماتا بھی ہے, اللہ مجھے نوازتا بھی ہے, کیونکہ اللہ کو مجھ سے پیار ہے. دس از پیار, عشق. باقی مختلف لوگوں کی مختلف اوپینین اس بارے میں دہرے پہ ہو سکتی ہے, میں تو کھلی آنکھوں والا بندہ ہوں, تو اس لیے میری اس بارے میں یہ رائے ہے کافی کوئی نہیں.